अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं ज़िया बलोच। सामीन, दो तीन खबरें थी आपसे शेयर करनी थी। पहले तो जिक्र करना है हमने कुछ सियासी गिद्धों का। ये गिद्ध जो होते हैं, गिद्ध और उकाब में फ़र्क क्या है, और अल्लामा इकबाल साहब ने उकाब को डिफरेंस क्यों बताया है गिद्धों के साथ, कि उनका बड़ा फ़र्क है। लेकिन आजकल वो कहलाते तो जनाब उकाब हैं, शाहीन हैं, लेकिन बुनियादी तौर पर वो मुर्दार खोर सियासी गिद्धों का किरदार अदा कर रहे हैं। उस हवाले से बात करते हैं। और दूसरी तरफ जनाब बात करनी थी हमने सदर डॉक्टर आरिफ अलवी साहब के हवाले से। अचानक खबरें आने लगी कि उनसे कोई इस्तीफा लिया जा रहा है जनाब। अब इस वक्त इस्तीफा क्या मतलब है, उसे क्यों लिया जा रहा है, उसके मकासद क्या हैं। फिर मैंने कहा जरा इस खबर को चेक करें, तो उसमें से जनाब कुछ चीज़ें मुझे मिली हैं, वो भी मैंने आपके सामने रखनी है। इसके अलावा हम्माद अजहर साहब है, उनके घर पर पुलिस ने छापा मारा है, और मैं हैरान हूँ कि ये लोग क्या चाहते हैं। हम्माद अजहर को इलेक्शन लड़ने नहीं दिया, और उनके वालिद मियां अजहर साहब, जो नवाज शरीफ साहब के भी सीनियर जनाब रुकन है, और अहम तरीन रहनुमा चुके हैं, साबिक गवर्नर रह चुके हैं, वो चूंकि इलेक्शन लड़ रहे हैं, उनके कागजात हैं, वो इस वक्त खासे अलील हैं, खासी उनकी उम्र हो चुकी है। लेकिन बहरहाल चूंकि वो एक पॉलिटिकल फिगर हैं, वो इलेक्शन लड़ रहे हैं, वो घर पर ही हैं। लेकिन उनके घर पर जनाब छापा मारा गया, उस वक्त कोई घर में मौजूद नहीं था, खवातीन थी। तो इस मरतबा पुलिस ने जनाब उनके घर का जो तमाम फर्नीचर था, वो तोड़ फोड़ के रख दिया जनाब। लाखों रुपए का उन्होंने नुकसान कर दिया, और जाते हुए धमकियां दे गए कि जनाब हमाद अजहर से कहो कि आ जाए, वरना मजीद उनके खिलाफ कार्रवाई होगी। इसी तरीके से जनाब कराची में भी कोई इंडिपेंडेंटली वहां पर उनको तकरीबात नहीं करने दी गई। पहला उन्होंने आगाज किया था कि उन्होंने एक महफिल मिलाद वहां पर मुनक्किद की, कि इसका आगाज जो इलेक्शन कमीशन इलेक्शन मुहिम का, वो महफिल मिलाद से किया जाए। तो वहां पर भी जनाब कुछ पुलिस के लोग मौजूद थे, और मुबैना तौर पर एम के लोग थे। वो आए, और वही 80 वाली दहाई की जनाब सियासत शुरू की, और बहुत तोड़ फोड़ की। और सबसे ज्यादा बाहर जो गाड़ियां खड़ी थी, बड़ी कीमती गाड़ियां, मोटरसाइकिल थी, कारें थी, जब बड़ी बड़ी गाड़ियां थी, उनको तहस नहस करके रख दिया। उनका करोड़ों रुपए का तकरीबन नुकसान करके रख दिया। तो इस तरीके से हमारे यहाँ पाकिस्तान में सियासत हो रही है, और उसका आप अंदाजा लगाएं कि क्या उसके मतलब नतायज क्या होंगे। और नतायज की सूरत हाल देखें, तो शेर जो है, शेर के बारे में गुज़श्ता दिनों जनाब मरीम नवाज़ साहिबा ने मुख्तलिफ जलसों से जब खिताब किया, तो उन्होंने कहा जी शेर शेर होता है। शेर की ख़ुसूसियत ये है कि वो खुद शिकार नहीं करता, शेरनी बेचारी जाती है, वो शिकार करके लाती है, शेर के आगे रखती है, वो खुद खाता है, और बाकी जनाब जो बच जाता है वो बाकी घर वालों के काम आता है। अब यहाँ भी सूरत हाल ऐसी ही है भारत के। शेर साहब तो वो घर से निकलते नहीं है, वो कहते हैं कि मेरे लिए शिकार करके लाएं। तो वो कभी जनाब पुलिस को हुक्म देते हैं, कभी दूसरे इदारों को, कभी मुकदमात, कभी मार दाड़, कभी जनाब तोड़ फोड़ की जाती है। इस तरीके से तो शेर के लिए शिकार किया जा रहा है। उसके नतायज क्या होंगे, बहरहाल जो भी होंगे। गुज़श्ता दिनों जनाब जहांगीर तरीन साहब खिताब कर रहे थे अपनी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस से, और वहाँ नारा लगा, आया आया शेर आया। अब शेर जो है, शेर से इत्तेहाद है नून लीग के साथ, आईपीपी का, इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी का। तो अब शेर का नाम लिया जा रहा था, अकाब का नाम नहीं लिया जा रहा था। तो उन्होंने फिर कहा जी नहीं, शेर ही नहीं आ रहा, उसके ऊपर अकाब भी है, अकाब भी आ रहा है जनाब। तो ये कहने का हद तक तो ठीक है, लेकिन ये जो अकाब है, ये गिद्ध साबित हो रहा है। अब जो उकाब और जनाब जो गिद्ध में बुनियादी फर्क है, वो ये है कि गिद्ध जिसामत में बड़ा होता है, और उसके मुकाबले में उकाब बहुत छोटा है। लेकिन गिद्ध हमेशा मुर्दार खाता है, मतलब जो मरा हुआ जानवर पड़ा होगा, वहां जाएगा और वो खाएगा। और उकाब जो है, कभी भी वो नहीं, वो मुर्दा मुर्दा चीजें नहीं खाए, वो फ्रेश मीट खाएगा, और खुद ही शिकार करेगा, और खुद ही खाएगा। ये उसकी जो है ना पहचान है। और अल्लामा इकबाल ने तो जो मर्द मोमिन का तसव्वुर है, वो इसी शाहीन और उकाब से जो है ना किया है। तू शाही है बसेरा कर पहाड़ों की चट्टानों पर, और तुम दिए बाद मुखालिफ से न घबरा ए उकाब, ये तो चलती है तुझे ऊंचा उड़ाने के लिए। तो उनका जो कंसेप्ट है उकाब का है। अब ठीक है, जिस तहकाम पाकिस्तान पार्टी को उकाब का निशान मिल गया, लेकिन ये लोग क्या करेंगे कि इन्होंने 266 में से 40 नशिस्तों पर भी अपनी उम्मीदवार नहीं खड़े किए, और ख्वाब देख रहे हैं जनाब बड़े बड़े। इसी तरीके से जनाब कुछ 50-60 के करीब इन्होंने एमपीएस के उम्मीदवार खड़े किए हैं, और ये दावा कर रहे हैं कि हम वजारत आला लेंगे। वो किस तरह लेंगे, वो जनाब अब सामने आ गया है।
کہ یہ عقاب جو در حقیقت سیاسی گدھ کا کردار ادا کر رہا ہے، یہ جو پی ٹی آئی کے بلے کا نشان واپس لیا گیا اور اس کے بعد تمام کے تمام امیدوار آزاد حیثیت میں لڑ رہے ہیں۔ اب جناب میں نے پہلے بھی آپ کو بتایا تھا کہ جو ریٹرننگ آفیسرز ہیں ان کی طرف سے یقین دہانی بلکہ بیان حلفی لیے جا رہے ہیں کہ آپ کامیابی کے آپ کو اس صورت الیکشن لڑنے کی اجازت دی جا سکتی ہے کہ کامیابی کے بعد آپ پی ٹی آئی میں نہیں جائیں گے، اس کو کسی طور پر بھی سپورٹ نہیں کریں گے۔ اگرچہ پی ٹی آئی بھی اپنے ارکان سے حلف لے رہی ہے، قرآن پاک پر حلف لے رہے، اور وہ لوگ حلف دے رہے ہیں کہ وہ جیتے چاہے ہارے وہ پی ٹی آئی کے ساتھ کھڑے رہیں گے، اور خاص طور پر جیتنے کی شکل میں تو ہر صورت پی ٹی آئی کے کہے ہوئے امیدوار کوئی اور جو وزارت اعلیٰ یا وزارت عظمیٰ کا ہوگا اس کو ووٹ دیں گے، اس کے علاوہ کہیں ووٹ نہیں دیں گے۔ اور عوام کی طرف سے بھی بڑا پریشر ہے، انہیں کہا جا رہا ہے کہ بھائی آپ کو ہم ووٹ دے رہے ہیں، یہ ہماری امانت ہے، اور یہ ووٹ عمران خان تک پہنچانا ہے، یہ آپ کا ووٹ نہیں ہے، یہ عمران خان کا ووٹ ہے۔ مطلب ووٹرز ان کو تاکید کر رہے ہیں، لیکن اس کے باوجود چونکہ گدھ کا کام ہوتا ہے کہ وہ فریش نہیں شکار کرتا، وہ جناب حرام ہی کھاتا ہے، تو یہاں حرام کھانے کی تیاریاں کی جا رہی ہیں۔ اس کے لیے پلان کیا کیا جا رہا ہے؟ گزشتہ روز جناب علیم خان نے ایک انٹرویو دیا ہے اے آر وائی پر جناب وسیم بادامی صاحب کو، اور اس میں جناب انہوں نے دعویٰ کیا ہے کہ جناب بہت سارے جو امیدوار ہیں وہ ہمارے ان سے رابطے میں، اور انہوں نے یقین دہانی کرائی ہے کہ وہ الیکشن جیت کر آئی پی پی میں استحکام پاکستان پارٹی میں شامل ہو جائیں گے، اور وہ لوگ شامل ہوں گے اور جناب پھر ہم حکومت بنائیں گے۔ یہ جناب انہوں نے خواب دیکھے جا رہے ہیں۔ حقیقت یہ ہے کہ وہ ہے نا کہ لاکھ پڑھتا رہے تو پیار کے منتر ساجد، جن کی فطرت میں ہو ڈسنا وہ ڈسا کرتے ہیں، ہاتھ سے بن کے یہاں لوگ جیا کرتے ہیں، زخم دینے کو ہی سامان کیا کرتے ہیں، لاکھ پڑھتا رہے تو پیار کے منتر ساجد، جن کی فطرت میں ہو ڈسنا وہ ڈسا کرتے ہیں۔ تو جہانگیر ترین ہو، علیم خان، ان کی فطرت میں جو کہ ڈسنا ہے، انہوں نے پارٹی میں رہتے ہوئے انہیں ڈستے رہے، اور پھر اشارے پر پارٹی توڑی، انہوں نے تقسیم پیدا کی، ان کو جناب دو لخت کیا اور بہت سارے ٹکڑے کیے، لیکن اب بھی وہ سیدھے رہ بھائی آپ میں اتنی جرت ہے تو آپ الیکشن میں کھڑا کر دیتے، انہیں امیدوار کھڑا کرتے، آپ کیوں بھیک مانگ رہے تھے؟ آپ کو نون لیگ دھتکار رہی تھی اور آپ ان سے ایک ایک دو دو سیٹوں کی بھیک مانگ رہے تھے، آپ بھیک مانگ کر تو الیکشن لڑ رہے ہو، اور پھر آپ میں اتنی جرت نہیں ہے کہ اپنے کینڈیڈیٹ کھڑے کرتے اور اپنا شکار کرتے، لہٰذا آپ مردار کھانے کے چکر میں ہو۔ آپ چاہتے ہو کہ جب یہ پی ٹی آئی کے لوگ جو اس وقت یقین کریں بڑے زبردست جوش و جذبے میں ہیں، ان کے لوگ وہ اپنے لوگوں کو جتوانا چاہتے ہیں، لیکن یہ ان پر نظریں گاڑے بیٹھے ہیں کہ جب وہ جیتیں گے تو پھر پہلے کیا کیا جائے گا کہ ان کینڈیڈیٹس، وہ امیدوار جو اس وقت رکن ارکان اسمبلی بن چکے ہوں گے، ان کے ضمیروں کو مردہ کیا جائے گا۔ جب ان کے ضمیر مر جائیں گے پھر ان سے پارٹی تبدیل کرائی جائے گی، اور پھر یہ سیاسی گدھ جو اپنے آپ کو عقاب کہتے ہیں پھر اس مردار کو کھائیں گے اور پھر آگے بڑھیں گے۔ حیف ہے ان پر، تف ہے ان پر، اور مزید میں کچھ کہہ نہیں سکتا، لیکن افسوس بہت ہوتا ہے کہ اس طریقے سے پاکستان کی سیاست کو آگے بڑھایا جا رہا ہے، اس طریقے سے معاملات کو آگے بڑھایا جا رہا ہے، جو بہت ہی افسوسناک ہے۔ اور ایسے میں جناب نظر آ رہا ہے ہماری اعلیٰ عدالتوں کو کہ یہاں کیا ہو رہا ہے، کس قسم کا کھیل کھیلا جا رہا ہے۔ ہمارے یہاں قانون تو اندھا ہوتا ہے نا جی، ہمارے لگتا ہے کہ ہماری عدالتوں کو بھی کچھ نظر نہیں آ رہا، ہاں سب کچھ نظر آ رہا ہے لیکن ہمارے اعلیٰ عدالتوں کو بالکل نظر نہیں آ رہا۔ اور اس حوالے سے وہ انور مقصود نے بڑا دلچسپ جملہ کہا، اس نے کہا جی کہ میں اسلام آباد کی جب سڑکوں پر گیا تو میرے پاس ساتھ کچھ جناب اہم افراد بھی موجود تھے، تو میں نے جہاں بھی دیکھا تو لکھا ہوا تھا، بڑے بڑے بورڈ لگے ہوئے تھے، سویا سپریم، سویا سپریم، سویا سپریم۔ تو میں نے ان سے درخواست کی کہ مہربانی، اگرچہ حقیقت یہی ہے کہ سویا ہے جو ہے سپریم، لیکن یہ جو آپ نے بڑے بڑے بینرز لگا رکھے ہیں، بہت بڑے پورٹریٹ لگا رکھے ہیں، خدا کے لیے ان کو ہٹا دیں تاکہ لوگوں کو اس طرح بھی پتہ نہ چلے کہ بالکل ہی جناب ہمارا جو سپریم ہے وہ سویا ہوا ہے، وہ چاہے سپریم لیڈر ہو، چاہے وہ سپریم کورٹ ہو یا سپریم ادارے ہوں، سب طرف جناب سوئے، اور ملک میں جمہوریت کا مذاق اڑایا جائے۔ یہ آپ عارضی طور پر فائدے نہیں لے رہے، آپ ملک کو نقصان دے رہے ہیں، ملک کی جڑوں کو کھوکھلا کیا جا رہا ہے۔ خدا کے لیے ایسا نہ کرو، یہ عارضی اقتدار ہوتا ہے، عارضی عہدے ہوتے ہیں، 2-4 سال کے ہوتے ہیں، بالکل ختم ہو جاتے ہیں، اور پھر آپ کو کوئی پوچھنے والا بھی نہیں ہوگا۔ اس سے پہلے جو لوگ تھے ان کو بھی اب کوئی جانتا تک نہیں، کوئی یاد تک نہیں کرتا، وہ دھکے کھاتے پھرتے ہیں۔ آپ کے ساتھ بھی ایسے ہوگا۔
لیکن اس طرح ملک کو کم سے کم نقصان نہ پہنچائے. دوسروں پر 9 مئی کا الزام لگاتے ہیں، لیکن حقیقت یہ ہے کہ آپ ملک کی جڑیں کھوکھلی کر رہے ہیں. یہ کسی طور پر بھی درست نہیں ہے. ایسے میں سپریم کو جاگنا ہوگا، اور کب تک جناب وہ سویا رہے گا؟ اور یہ جو مردار خوری کی جناب یہ علامت بن گیا ہے عقاب، اس کو تو بھی ختم کرنا ہوگا. ورنہ اگر الیکشن کے بعد ایک اور یہ بڑا کھیل کھیلا گیا تو میں سمجھتا ہوں کہ ملک کو بہت بڑا نقصان ہوگا، اور جس کی شاید تلافی بھی نہ ہو سکے. اللہ کرے ایسا نہ ہو. میرا ملک قائم رہے، تا دائم رہے، آباد رہے، شاد رہے. میری دعا ہے. لیکن ہمیں پہچاننا ہوگا، اور خاص طور پر جن کے جو اس وقت جن کے ہاتھوں میں اقتدار ہے، انہیں سوچنا ہوگا کہ وہ کیا کر رہے ہیں. سامعین، یہ میری اب تک کی گزارشات تھی. مجھے میرے چینل کو اپنی محبتوں اور دعاؤں میں یاد رکھیے گا. ملتے ہیں چھوٹے سے وقفے کے بعد.